बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़ज़ मोहतरम नाज़रीन इकराम। आज का हमारा वजीफ़ा है या मुतीनो या मुतीनो या मुतीन। 55 नंबर का ये इसमें पाक है और देखा जाए तो इल्मुल अदाद में 500 इसके अदद बनते हैं और ऐब बहुत मजबूती वाले इसका मतलब बनता है इंतहाई मजबूत मुस्तकम, जिसे कहते हैं शदीद क़ुव्वत वाला। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का नाम है, बहुत पावरफुल। और इसके साथ जैसे जैसे हम इसे पढ़ेंगे इसके बहुत से फ़ायदे आपको मुयस्सर आएंगे। आपके सोच गुमान से ज़्यादा आपको फ़ायदा इंशाल्लाह पहुँचेगा, क्योंकि ये 32 साल हमारी तहकीक है। उसके बाद आपके लिए वज़ाइफ लेके आते हैं ताकि आप लोग अपनी ज़िंदगियों में बेहतरी ला सकें, कुरान करीम की ब्लेसिंग हासिल कर सकें। एक्चुअली मेरा शोबा जो है ये स्पिरिचुअल हीलिंग है, डिस्टेंस हीलिंग, दूर बैठे आपको हम ये हीलिंग देते हैं। और एक मरतबा ये वजीफ़ा कुरान करीम के अंदर आया है। जमाली इसम है, जलाली इसम है, दोनों किस्म की कैफियत इसके अंदर पाई जाती हैं। 41 दिन का अमल है। अगर आप इसे करेंगे तो इंशाल्लाह आपको बहुत ज़्यादा इससे फ़ायदे पहुँचेंगे। नमाज पंजगाना ज़रूर इसको बजा लाएँ और बावुज़ू रहने की कोशिश करें, इंशाल्लाह अल्लाह पाक फजल फरमाएंगे। अलमुतीनो भी इसे पढ़ा जाता है, या मुतीनो या मुतीनो या मुतीन। इसी तरीके से आपने पढ़ना है। किसी को ताबे करने के लिए बाज़ लोग जो हैं वो बड़े सख्त गिर होते हैं, तो ऐसी सूरत में उनको नरम करने के लिए बड़ा ज़बरदस्त वजीफ़ा है। अगर आप इसे 1400 मरतबा इसको पढ़ लेते हैं तो इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल करम से बहुत ज़्यादा आपको फ़ायदा पहुँचेगा, आपके गुमान से ज़्यादा, आपकी सोचों से बालातर। और 104 मरतबा हर नमाज के बाद पढ़ें और किसी मीठी चीज़ पर दम करके किसी को खिला दें तो उसमें भी बहुत ज़्यादा आपको फ़ायदा पहुँच सकता है। इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त करम फरमाएंगे। इसी तरह बाज़ माएँ ऐसा होता है कि दूध नहीं उनका उतरता और बड़ी कोशिश कर चुकी होते हैं, लोग डॉक्टर दवा अद्वियात भी ले चुके होते हैं और बिल्कुल दूध नहीं उतरता। तो ऐसी सूरत में या मुतीनो या मुतीनो या मुतीन का वजीफ़ा जैसे जैसे पढ़ा जाए और उसके ऊपर आयल दम करके लगाया जाए तो इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल करम से माँ का दूध उतर आएगा और बच्चे के लिए काफ़ी स्ट्रेंथन और मजबूती और सेहतमंदी के साथ वो दूध, उसके अंदर एनर्जी भी बहुत ज़्यादा होगी। तो ऐसी सूरत में 5113 मरतबा इस वजीफ़े को पढ़ें। इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल करम से ऐसी माएँ जिनके दूध नहीं उतरते और बेतहाशा लोगों को ऐसे को देखा और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उन पे करम फरमाया और उनके यहाँ अल्लाह ने दूध उनका उतर आया। तो ऐसी सूरत में 113 मरतबा इस वजीफ़े को हर नमाज के बाद पढ़ें। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक बेहतर फरमाएंगे, खूब बेहतर होगा और हर तरीके से बेहतरी के आसार आपको नज़र आएंगे और ये ठीक हो जाएगा मामला। औलाद नरीना के लिए बड़ा ख़ास वजीफ़ा है जी। औलाद नरीना के लिए बाज़ लोगों की ख्वाहिश होती है, बेटियाँ पैदा होती हैं और बेटे नहीं होते। ऐसी सूरत में बेतहाशा लोगों को देखा जिनके 7 बेटियाँ थी, 8 बेटियाँ थी, बेटा नहीं हुआ कई साल और मेंस्ट्रुअल साइकिल भी डिस्टर्ब था। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उन्हें बेटे से नवाजा। ऐसी सूरत में आप इस वजीफ़े को 1040 मरतबा 1040 टाइम पढ़े। इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल करम से औलाद नरीना अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने करम से अता फरमाएंगे। 104 मरतबा हर नमाज के बाद इसे पढ़ें और दम भी कर सकते हैं इससे, और दम किया इसका तावीज़ भी बना सकते हैं 5 खानों का, उसके अंदर लिख सकते हैं ये वजीफ़ा। लेकिन उसकी तादाद पढ़ने की बहुत ज़्यादा है। जैसे जैसे आप कमांड हासिल करेंगे तो आप ज़ाफ़रान का तवीज़ भी इसमें बनाया जा सकता है औलाद नरीना के लिए। इसी तरह मुसीबतों, परेशानियों और उलझनों के ख़ात्मे का अमल है जी। जितनी भी परेशानियां होती हैं, उलझने होती हैं, मसाइल होते हैं, जहां बहुत ज़्यादा अटके हुए मसाइल होते हैं, वहां पे 1112 मरतबा इस वजीफ़े को अगर आप पढ़ेंगे तो इंशाअल्लाह इससे बहुत ज़्यादा आपको फैज़ान मिलेगा और आपके मसाइल का हल मिलेगा, अल्लाह का करम मिलेगा। 50 मरतबा हर नमाज के बाद पढ़ें, इंशाअल्लाह फ़ायदे ही फ़ायदे आपको पहुँचेंगे। आखिर में मैं बताऊंगा कि आपने वजीफ़े को किस तरीके से पढ़ना है और किस तरह इसको अपने उसमें लाना है, जिस तरह नवाफिल पढ़ने का तरीका और सारी चीज़ें आपको बताऊंगा। नज़र बद के असरात को ज़ाहिल करें। अगर आप इस वजीफ़े को पढ़ते हैं तो आपको 4010 मरतबा इस वजीफ़े को पढ़ते हैं तो आपके अंदर नज़र बद की लहर जो है वो ख़त्म हो जाएगी, जो असरात हैं वो ज़ाइल हो जाएंगे और इससे दम भी करके पानी भी पिया जा सकता है। और 104 मरतबा हर नमाज के बाद पढ़ लें अव्वल आखिर 11 दुरूद शरीफ के साथ और दुआ कर लें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में। इंशाअल्लाह आपकी दुआओं के अंदर तासीर पैदा होगी। घरेलू फसादात को ख़त्म करने का वजीफ़ा है जी। जहाँ घर के अंदर गड़बड़े हों, परेशानियाँ हों, उलझने हों, लड़ाई झगड़ा हो मियाँ बीवी का, बहन भाइयों का,
خامد کا دیگر پریشانیاں گھر کے اندر کوئی بھی بچوں کے ساتھ یا کسی بھی جگہ پہ کوئی فساد شروع ہوتا ہے تو ایسی صورت میں 2260 مرتبہ اللہ کے کلام سے مدد حاصل کریں اور 64 مرتبہ ہر نماز کے بعد پڑھیں، انشاءاللہ بہت زیادہ فائدہ اس سے پہنچے گا، فساد مک جائیں گے۔ اسی طرح جسمانی کمزوری، دماغی کمزوری، جو جنسی کمزوری اور جسم کے اندر چلنے والے امراض جو انسان کو لاغر کر دیتے ہیں، ایسی صورت میں بہت سٹرینگتھن دے، بہت طاقت دے، 5500 5500 مرتبہ اس وظیفے کو پڑھ لیں، انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے آپ کو بہت زیادہ اس سے فائدہ پہنچے گا، آپ کے گمان سے زیادہ فائدہ پہنچے گا، آپ کی سوچوں سے زیادہ فائدہ پہنچے گا۔ یہ وظیفہ آپ کو بہت سی کمزوریوں سے نجات دلائے گا، کمزوری جیسی بھی ہو، کسی بھی بیماری سے ہو، کسی بھی عارضے سے ہو، کسی بھی علم سے چلی ہوئی بیماری کمزوری ہو تو آپ کی ہر قسم کی کمزوری کو دور کرے۔ 202 مرتبہ ہر نماز کے بعد اول آخر 11 درود شریف کے ساتھ پڑھ کے اللہ کی بارگاہ میں دعا کریں۔ انسان بعض اوقات بہت سی غلطیاں کرتا ہے، اس سے غلطیاں در غلطیاں ہوتی چلی جاتی ہیں، وہ کرنا نہیں چاہتا لیکن غلطیاں ہو جاتی ہیں، تو ایسی صورت میں یہ وظیفہ آپ کو بہت زیادہ تقویت دے، بہت زیادہ سکون دے اور غلطیاں ہرگز نہ ہوں۔ 32 32 ٹائم یعنی 3232 مرتبہ اس وظیفے کو پڑھ لیں، انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے آپ کی غلطیاں جو ہے اگنور ہوتی چلی جائیں گی، غلطیاں ختم ہوتی چلی جائیں گی، غلطیاں نہیں رہیں گی، اللہ کی مدد آپ کو آن پہنچے گی اور وہ غلطیاں ختم ہوتی چلی جائیں گی، اللہ کا کرم آپ تک پہنچے گا اور فضل پہنچے گا۔ اسی طرح بچوں کو بری صحبت سے بچانے کا وظیفہ ہے جی، کسی بری صحبت میں آپ کے بچے چلے گئے، آپ کنٹرول نہیں کر سکتے، بعض جگہوں پہ ایسی کیفیت ہوتی ہے، قانون ایسا ہے جو آپ کو اجازت نہیں دیتا کہ بچوں کے ساتھ آپ کوئی سخت گیر رویہ اختیار کریں، تو ایسی اور کرنا بھی نہیں چاہیے، بچوں کو پیار محبت کے ساتھ اپنے بچوں کو پیار سے بری صحبت سے بچائیں اور اللہ کے کلام سے مدد لیں، 5000 مرتبہ اس وظیفے کو پڑھ لیں، انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے، یا 14000 اگر زیادہ آپ کے بچے خراب ہیں تو پھر 14000 دفعہ پڑھ کے ہر روز، یہ 41 دن کا عمل ہے اور اس کو جیسے جیسے آپ کریں گے انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے آپ کو بہت زیادہ فائدہ پہنچے گا، بچے بری صحبت سے بچیں گے، برے کاموں سے بچیں گے، بری عادات سے بچ جائیں گے، بہت سے مسائل سے نکل آئیں گے اور آپ حیران ہو جائیں گے کہ یہ وظیفہ کیسے آپ کی مدد کرتا ہے۔ 86 مرتبہ ہر نماز کے بعد پڑھیں اور اس پہ جھاڑ پھونک بھی کریں، اسے دم بھی سے کیا جا سکتا ہے، بچوں کو میٹھی چیز سے، کوئی کھانے کی چیزوں کے اوپر دم کر سکتے ہیں، پانی کے اوپر کر سکتے ہیں۔ دم کا مطلب یہ نہیں کہ آپ نے جھوٹا کرنا ہے اسے یا کسی طریقے سے، سادہ طریقے سے ہاتھ رکھ کے دم کر دیں، اس علم کی تاثیر آپ کو پہنچ جائے گی۔ اور بچوں کے ویسے بھی دم کریں جاتے آتے گھر سے باہر، اس میں بھی آپ کو فائدہ پہنچ سکتا ہے۔ غلط کارہ فاجرہ جو عورتیں ہوتی ہیں، بعض بندے ہوتے ہیں، مرد بھی ہوتے ہیں، عورتیں بھی ہوتی ہیں، جو غلط کاری کی طرف، راہ راست کی طرف نہیں ہوتی، بدراہ ہو جاتی ہیں، بد چلن ہو جاتی ہیں، تو ایسی صورت میں اس وظیفے کو 8600 مرتبہ 8600 ٹائم اگر آپ اس کو پڑھتے ہیں تو انشاءاللہ غلط کاری، بیرا روی جو غلط ہو جاتے ہیں کسی جگہ پہ، ریلیشن شپ ایسے بن جاتے ہیں جو خرابی کی طرف اور پہلے سے کچھ ریلیشن ہوتے ہیں چھوٹتے نہیں ہیں، تو ایسی صورت میں اللہ کا کلام ایسی مدد فرمائے، یا متین ہو یا متین ہو یا متین، کہ آپ حیران ہو جائیں اور اس سے بہت زیادہ آپ کو فائدہ پہنچے گا اور یہ غلط کاری بالکل ختم ہو جائے گی۔ کام میں ترقی، پروموشن ملے، گریڈ آگے کی طرف ہوتے چلے جائیں، آپ کسی جگہ سے آپ کو معزول کر دیا گیا ہے تو انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے بحالی ہو جائے گی اور آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا، سیلری میں اضافہ ہوگا، پیسہ آپ کو زیادہ آئے گا۔ ایسی صورت میں عہدہ کی ترقی کے لیے 1310 مرتبہ اس وظیفے کو پڑھ لیں انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے، اور 41 مرتبہ ہر نماز کے بعد پڑھیں، اللہ سے رو کے دعا کریں، پروردگار انسان سے نہیں، اس پروردگار سے مانگیں جس نے پیدا کیا، اور اسی طرح دنیاوی عہدوں پر فائز ہونے کا اعلیٰ ترین وظیفہ ہے۔ اگر آپ دنیاوی عہدوں پہ جانا چاہتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ اللہ رب العزت آپ پہ کرم فرمائے تو پھر یا متین ہو یا متین ہو یا متین ہو یا متین کا وظیفہ کریں، انشاءاللہ یہ جمالی بھی ہے اور جلالی بھی ہے، دونوں قسم کی کیفیت ہے۔ اس وظیفے کو پڑھنے کا طریقہ 2 رکعت نماز نفل برائے حاجات و تمنا بعد از نماز عشاء، یہ جب پڑھ چکے ہیں تو پھر اس وظیفے کو آپ نے پڑھنا ہے 1400 مرتبہ، سلام پھیرنے کے بعد 14 مرتبہ درود پاک، 5 دفعہ سورہ فاتحہ، 5 دفعہ سورہ اخلاص، اور پھر 500 دفعہ یا متین ہو یا متین ہو یا متین، اور پھر 14 دفعہ پڑھ کے دعا کریں۔ 500 گرام صدقہ دے سکتے ہیں، کوئی بھی چیز 1400 گرام بھی دے سکتے ہیں، اور اسی طرح
مختلف 5-14 لوگوں کو کھانا بھی کھلا سکتے ہیں، 5 کو بھی 5 گز کپڑا بھی دے سکتے ہیں، مختلف صدقے ویری کرتے ہیں آپ کی کیٹیگری کے مطابق۔ ان وظائف کو جو میں نے چیزیں ترتیب کے ساتھ بتائی ہیں، اسی ترتیب سے آپ کا ایشو ہے اس کے مطابق آپ اسے پڑھ سکتے ہیں، اور انشاءاللہ اگر کوئی آپ کو کمپلیکیشن نظر آتی ہے، مشکل نظر آتی ہے، تو وہاں پہ آپ یہ دیے گئے نمبروں پہ بات کر سکتے ہیں۔ اس چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اجر و ثواب کی نیت سے، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو فائدہ پہنچے، اور آپ کو بھی اس کا جس طرح لوگ اسے پڑھیں گے، اللہ کا نام لیں گے، تو سبھی کو فائدہ ہوگا۔ یہ وظیفہ المکثرم کہہ سکتے ہیں کہ بہت سے مسائل کا حل بھی ہے، پریشانیاں، مصیبتیں، بچوں کی بری عادات، نظر بد، اور 500 دفعہ پڑھیں، ہر عہدہ میں ترقی اور کامیابی، ہر میدان کے اندر آپ کو کامیابی دینے کا اعلیٰ ترین وظیفہ یا متینو یا متینو یا متین ہے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں، اگلے وظیفے کے لیے دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔